خواجہ کے عشق میں مجھے بتلا تو کیا ملا, خواجہ کے عشق میں مجھے بتلا تو کیا ملا, مرشد ملے رسول ملے اور خدا ملا. الحمدللہ آج دن میں دوسری ملاقات حضرت صوفی مشاہد الزمان خان چشتی, دی چیئرمین اینڈ دی فاؤنڈر آف انٹرنیشنل اسلامک صوفی فاؤنڈیشن بھوپال سٹی میں مدھیہ پردیش انڈیا میں ہندوستان میں. الحمدللہ آج حضرت کی میں دوسری ملاقات کے نصیب ہو گئی, اور حضرت بھوپال میں بہت تصوف کے میں بہت خدمت کیا ہے. یہاں پہ تھوڑے مدت سے پہلے یہاں لوگ تصوف کے بارے میں اتنے نہیں جانتے تھے, اور خواجہ غریب نواز ہندوستان میں ان کا مشن کیا تھا, اور خواجگان چیش اور دوسرے سلسلو قادری نقشبندی جب انڈیا میں آیا تھا کس مقصد سے, اور تصوف کیا ہے, اور شریعت اور طریقت کیا ہے, اور علوم ظاہری اور باطنی جو کہ تصوف کے علم معرفت ہے, کسی لوگ ان کو پتہ نہیں تھی. الحمدللہ حضرت تصوف کے بارے میں بہت بہت خدمت بہت کام کیا ہے, اور دوسری جتنے کے فرقہ جو کہ بھوپال میں ہے حضرت سب کے دلوں پر پیار محبت تصوف کے بارے میں ڈالا ہے. اگر ہندو ہے یا مسلم, الحمدللہ یہاں پہ سب کے محبت عشق میں بہت زیادہ ہو گئی ہے, پہلے سے زیادہ ہو گئی ہے. اور یہاں پہ جو ہندو بھی ہے وہ درگاہ میں جاتے ہیں, اور اولیاء ولی کے درگاہ میں جاتے ہیں, ان کے یعنی اتنا عشق ہندو کے دلوں پر آئی ہے شکر. اور میں آج عزت سے تھوڑے عزت کے بارے میں پوچھتی ہوں, اور عزت کی کمیشن بھوپال میں کیا ہے, اور تھوڑے تصوف کے بارے میں تھوڑے عزت سے روشنی چاہتے ہیں ہم. یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ میری دوبارہ دعوت کے اوپر حضرت بھوپال تشریف لائیں, اور بڑا خوش نصیب ہوں میں کہ حضرت نے میری دعوت کو قبول فرمایا, اور مجھ سے آپ کی محبت ہے یہ کہ آپ میری دعوت کو قبول فرماتے ہیں اور بھوپال تشریف لاتے ہیں. تو حج کی آپ کی آمد ہمارے لیے باعث مسرت ہے, وہ خوشی کا ایک لمحہ ہے بہت, وہ سبھی ہمارے یہاں کے حضرات و متعلقین بہت خوش ہیں حضرت کی آمد کے اوپر. عبداللہ, جیسے حضرت نے بتایا کہ ہم یہاں پر تصوف کے اوپر کام کر رہے ہیں, صوفیزم کے اوپر کام کر رہے ہیں. اصل میں کیا ہوا تھا کہ ہم نے جب دیکھا کہ اس مقدس ہماری جو لائن تھی یہ تصوف کی, جو ہمارے بزرگان دین ہندوستان کے اندر حضرت خواجہ غریب نواز جب اسلام کو لے کے آئے یہاں پر, تو آپ نے صوفیزم و تصوف کے ذریعے ہی لوگوں کے دلوں کے اندر اسلام کی جوت کو جلایا. تو ہمارا مشن بھی یہی تھا کہ جو ہمارے بڑوں نے محنت کری ہے اس تصوف کے اوپر, صوفیزم کے اوپر, ہم اسی محنت کو لے کے چلیں گے. تو ہمیں امید ہے کہ ہندوستان کے دوسرے لوگ جو تصوف کو نہیں سمجھتے ہیں, جو صوفیزم کو نہیں سمجھتے ہیں, جو اسلام کو نہیں جانتے ہیں, وہ تصوف و صوفیزم کے ذریعے سے اسلام کو سمجھیں گے, اسلام کو قبول کریں گے اور اسلام کے اندر داخل ہوں گے. تو بعض جگہ ہمیں بڑا افسوس ہوتا تھا کہ ہمارے کچھ لوگوں نے اس لائن کو بدنام کر دیا تھا, تصوف کو, صوفیزم کو, جس کی وجہ سے ہمارے دوسرے جو مسلمان بھائی ہیں وہ اس کو برا سمجھنے لگے تھے, اس کو برا کہنے لگے تھے. تو الحمدللہ ہم کام کر رہے ہیں, تو ہم اتحاد کے اوپر کام کر رہے ہیں, وہ سارے فرقوں کے اندر جا کے ہم کام کرتے ہیں. ہماری نظر میں کوئی فرقے و مسلک کی ہم لوگ بات نہیں کرتے ہیں, ہمارا مسلک وہی ہے جو ہمارے آقا کا مسلک تھا, اللہ کے رسول نے جو پیغام دیا تھا اسی مشن کو ہم لے کے چلنا ہے. ہمارے بڑے بھی اسی مشن کو لے کے چلے تھے, اور اسی مشن پہ ہم بھی محنت کر رہے ہیں کہ شریعت کے بغیر طریقت نہیں ہے. کچھ لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ صرف طریقت ہے, ہم طریقت والے لوگ ہیں, وہ نماز نہیں پڑھتے ہیں, جو اللہ کے دوسرے احکامات ہیں ان کو پورا نہیں کرتے ہیں, سنتوں پہ عمل نہیں کرتے ہیں, اور اپنے آپ کو صوفی کہتے ہیں, وہ صوفیزم پہ کام کرنا کہتے ہیں. تو ہم نے ان کی بات کو رد کرا, ہم نے کہا نہیں, شریعت کے بغیر طریقت نہیں ہے. یہ ہمارے سارے بڑوں کا معاملہ تھا کہ نماز پڑھی ہے, انہوں نے اللہ کے احکامات کو پورا کرایا, اللہ کے رسول کی سنتوں کو پورا کرائے, اس کے بعد لوگوں کے دلوں کے اندر اسلام کی جو جلی ان کے اخلاق کو دیکھ کے, ان کے معاملات کو دیکھ کے. تو الحمدللہ ہم نے اسی نہج کے اوپر کام کو شروع کرا,
وہ ہمیں اس کی بڑی محبتیں ملی. جو لوگ صوفیزم کو نہیں سمجھتے تھے الحمدللہ وہ لوگ صوفیزم کو سمجھ رہے ہیں, تصوف کو سمجھ رہے ہیں, اور اولیاء بزرگان دین کی محبت ان کے دلوں میں آ رہی ہے اور ان کے ذریعے وہ اللہ کے رسول سے عشق کرنے والے بن رہے ہیں, اللہ سے عشق کرنے والے بن رہے ہیں, اللہ کے احکامات کو پورا کرنے والے بن رہے ہیں. تو یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ اللہ نے مجھ سے, وہ بڑا اللہ کا کرم ہے, احسان ہے, اور بزرگان دین کی نظر کرم ہے, جن لوگوں کی میرے ساتھ دعائیں ہیں کہ ان کی نظر ہے کہ اس کام کے لیے اللہ نے مجھے قبول فرمایا اور میں کام کر رہا ہوں. حضرت پریس دی بیل آئیکن آن دی یوٹیوب ایپ اینڈ نیور مس انادر اپڈیٹ.